सरज़मीं ने पुकारा, सोचा न हमने दोबारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शिराज़ी। नाज़रीन, आज के हक़ाइक़ बहुत खूबसूरत हैं। हम मार्के हक़ को भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। हम 14 अगस्त जो कि जश्न आज़ादी है, इंडिपेंडेंट डे है, और इस सब के अलावा इसको जिसे कहते हैं कि मार्के हक़ की फ़तह से आज़ादी का जश्न जो है वो हमारा दोबाला तो हो ही गया है, लेकिन तजदीद अहद भी है। ये सिर्फ सेलिब्रेशन नहीं है नाज़रीन, एक ज़िम्मेदारी भी है। हम सेलिब्रेशन कर रहे हैं, बच्चों को बताते हैं, हमें बच्चों को हिस्ट्री भी बतानी चाहिए कि एग्जैक्टली किस तरह से पाकिस्तान को हासिल किया गया था, कितनी कुर्बानियाँ दी गई थी, कितनी जानों की नजराने पेश किए गए थे, कितनी शहादतें हुई थी, उसके बाद हमने ये अर्ज़ पाक हासिल की थी, ये खूबसूरत वतन हासिल किया था। लेकिन हमें अपने उन शहदा की कुर्बानियों को आज याद करना है। आज के प्रोग्राम का आगाज़ हम 14 अगस्त 2025 से नहीं करेंगे। आज के प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे 14 अगस्त 1947 से। उस दिन वापस जाएंगे जबकि हिजरत की जा रही थी, जब कोशिश की जा रही थी कि किसी भी तरह से अपनी सरज़मीन तक पहुंचा जा सके, जब पाकिस्तान अलहदा उसकी अनाउंसमेंट हुई थी, और जब वेलकम किया गया था, तो हर एक की ख्वाहिश थी कि वो अपनी आज़ाद जो है सरज़मीन पे पहुंच जाए। आज वहाँ से आगाज़ करेंगे सफ़र का, और आहिस्ता आहिस्ता सफ़र तय करता हुआ, तमाम मनाजिल को तय करता हुआ 2025 तक आएंगे कि आज हमारा मुल्क क्या जिसका हमने ख्वाब देखा था वो शर्मिंदा ताबीर हो गया। आज ये वही पाकिस्तान है जो हमें चाहिए था। आज ये वही पाकिस्तान है जिसका अल्लामा इकबाल ने ख्वाब देखा था और जिसकी ताबीर के लिए अनथक मेहनत करती थी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने। क्या ये वही पाकिस्तान है? क्या हमारे नौजवान जिनके बारे में कायद-ए-आज़म ने इतनी ढेर सारी बातें की, इतनी ढेर सारी नसीहतें की, उस पर अमल दरामद भी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? इस सब पर डिस्कशन रहेगी आज के प्रोग्राम में। आपको बताएं कि हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है कर्नल रिटायर्ड सैफ कुरैशी साहब हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका हमें ज्वाइन करने के लिए स्टूडियो में। ब्रिगेडियर रिटायर्ड लियाकत अली तूर साहब हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपका भी हमें ज्वाइन करने के लिए। और सरदार गौस बख्श बारोज़ई साहब हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। और सबसे पहले तो आ जाते हैं कर्नल साहब की जानिब। कर्नल साहब, मैंने जैसे कि अभी प्रोग्राम के आगाज़ में कहा कि हम आज 14 अगस्त 2025 से आगाज़ नहीं कर रहे। आज हम 14 अगस्त 1947 से आगाज़ करते हैं कि उससे पहले जो कोशिशें हुई थी, ऐसा नहीं था कि एक दिन की कोशिश थी, बड़े सालों की कोशिश थी, बड़े अनथक मेहनत की गई थी, ख्वाब भी देखे गए थे। फिर हमने देखा कि जिस तरह से जानों के नजराने दिए गए और जो जोश वलवला था, कुछ बयान तो करें हमारे देखने वालों के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, आज़ादी तो मैं समझता हूँ कि 1857 में ही शुरू हो गई थी। जद्दोजहद आज़ादी की बुनियाद और जितना भी खून बहना था आज़ादी के लिए, वो तो उसी दिन से शुरू हो गया। और उसके बाद 1857 के बाद हिस्ट्री हमारी बहुत चेकर्ड रही है। और फिर गोरों ने ऐसी क्लास पैदा की हमारे में जो कि उनके अहकामात मानती थी, जो कि आज़ादी मांगने वालों को दबाती थी। ये और ऐसे सरदार साहबान और ऐसे इन्फ्लुएंशियल लोग कि जो अपने हलके में उनको कोई फोर्स बना के कोई 50, कोई 100, कोई 500 बंदों की बमै असला देते थे। गोरे अपनी फोर्स तो इधर इतनी नहीं लेके आए हुए थे। गोरे तो हुक्मरान थे, वो सिर्फ हुक्मरान तबका साथ लेके आए हुए थे। मगर तो इधर जो हाल किया हमने आज़ादी मांगने वालों का, इंसाफ मांगने वालों का, चीज़ें ठीक करने वाले का, वो तो हाल प्री पार्टीशन ख़राब होना शुरू हो गया था, कहीं थोड़ा कहीं ज़्यादा। अभी मैं उस पर ज़्यादा वक्त लगाने की बजाय आपकी डिमांड के मुताबिक 14 अगस्त बल्कि 13-14 अगस्त 1947। देखिए, हम लोग, हम में से मेजॉरिटी, मैं ये कहूँगा, अच्छे कारोबारी थे, कारोबार था, स्टील की इंडस्ट्रियाँ थीं और मेहनती लोग थे और पढ़े लिखे थे, समझदार थे। और फिर वो कि इतने वसाइल थे कि वो कायद-ए-आज़म की मुस्लिम लीग जो थी उसको फाइनेंस भी करते थे, उसमें फ्रंट रोल का किरदार भी अदा करते थे। उस हिस्ट्री से
بہت نقصان اٹھانا پڑا. 13-14 کو ٹارگٹ کر کے انڈسٹریز کو آگ لگائی گئی, کاروبار کو آگ لگائی گئی, ان کے ایسٹس کو ختم کیا گیا, لوٹا گیا. حتیٰ کہ لاسٹ سٹیج تھی 14 اگست کو. مجھے یاد ہے کہ جس وقت ہماری ریزیڈنس کے اوپر کوئی 300-400 مسلح افراد کا حملہ ہوا, تو اس وقت صرف والدہ تھی اور ہم بچے تھے, والد باہر تھے, تو ہمارے پاس کوئی چارہ کار نہیں تھا بچنے کا. باقی انہوں نے گھروں واروں کو آگ لگاتے آئے تھے. ماسوے اس کے کہ ہم لوگ چھت پہ چڑھ گئے. والدہ کو پتہ تھا کہ چھت جو تھی وہ ساتھ والے گھروں کے ساتھ کنیکٹڈ تھی, وہ گھروں کا رستہ دوسری اسٹریٹ سے نکل جاتا تھا, سیف زون تھا. وہ بچوں کو لے کے چلی گئی. ہم نے سب نے کلمہ پڑھا, ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑے اور سب نے کٹھی چھلانگیں لگا دی. کافی نیچے تھی چھت ان کی, کچھ 40 فٹ نیچے تھی. ہم نے سب نے والدہ کے کہنے پہ چھلانگیں لگا دی. جو ہی ہم سارے اس کے اوپر چھت پہ گرے, وہ چھت کمزور تھی, وہ چھت ہی ساری گر گئی. پرانا مکان تھا, اس کی گری, اس کی 2 چھتیں نیچے اور تھی, وہ بھی جس پہ وہ ملبہ جاتا, وزن جاتا رہا, وہ بالکل ہم گراؤنڈ فلور پہ آ گئے. اچھا, اللہ کا میں سمجھتا ہوں ہماری جانیں بچنی تھی, زیادہ چوٹیں نہیں آئیں, تھوڑی بہت آئیں, فریکچر کوئی نہیں ہوا. تو ہم لوگوں نے مٹی شٹی جھاڑ کے تو باہر نکلے. تو ادھر سے ریلوے اسٹیشن کا جو سفر تھا وہ بڑا ہی خوفناک تھا. اس میں ہر چوک میں, ہر گلی میں, ہر جگہ پہ لوگ شہید کیے جا رہے تھے, اور بڑے ہی روتھلیسلی اور بڑے کرولی. نہ کوئی بچوں کو دیکھتا تھا, نہ خواتین کو دیکھتا تھا, نہ کسی, بالکل وہ جینوسائیڈ والا طریقہ کا. بہرحال ہم نے بھی کچھ 13 بندے ہماری فیملی کے شہیدوں میں شامل ہوئے جی اس 2 دنوں میں. کچھ 13 کی رات کو جلنے میں, کچھ اس کے بعد اس دن بھی 3-4 راستے میں. تو باقی ہم بچے بچائے, کچھ زخمیوں کو اٹھاتے ہوئے, کوئی لاشوں کو لیتے ہوئے آگے آئے. تو گاڑی ساری کی ساری ٹرین جس نے لاہور آنا تھا مغل پورے, وہ ساری کی ساری ٹرین میں ہر ڈبے میں سے خون بہہ رہا تھا اور چیخوں کی آواز تھی. بہرحال ٹرین بڑی مشکلوں سے چلی تو وہ آئی, مغل پورے تک پہنچ آئی. رستے میں جو ہوا وہی ہوتا رہا جو اس ہوتا. ریفیوجی کیمپ لگا ہوا تھا مغل پورے میں, اور کوئی چیز نہیں تھی, پینے کا پانی بھی نہیں تھا. پھٹے ہوئے ٹینٹ لگائے ہوئے تھے 2-3, اور اس کا نام ریفیوجی کیمپ تھا. یہ پاکستان کا سٹارٹ تھا, پاکستان کی یہ آزادی تھی. یہ قیمت ادا کرنی پڑی صرف ہم کو نہیں, تمام ان لوگوں کو کہ جو اس سے افیکٹڈ تھے, اور جو اپنا گھر بار, اپنے ایسٹ, اپنا سب کچھ چھوڑ کے تو ایک شلوار قمیض اور ایک جوتی پہن کے تو نکل آئے. اس کو کبھی بھولے نہ, یہ جو قربانی دی ہوئی ہے اس کو بھی لٹل نہ کریں, اس کو بھولے نہ, اس کو سامنے رکھیں کہ آزادی لینی کتنا مشکل ہے. یا جا کے غزہ کو دیکھیں کہ جہاں آزادی کے لیے بھوک سے بھی مارے جا رہے ہیں. کوئی اس وقت کی 47 کی کوئی بھی کیس تھی, 47 سے آگے آ جائیں, بڑا مشکل ٹائم تھا, کوئی وسائل نہیں تھے. کرنے صاحب میں چاہوں گی ذرا 47 تک کا میں اپنے تینوں مہمانوں کا ویو لے لوں, اس کے بعد پھر میں آگے 47 سے آگے کی ہسٹری پہ جاتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, ابھی آپ نے کرنا صاحب نے, انہوں نے جو ان پہ گزری اس وقت وہ آپ نے سنی. سر مجھے بتائیے گا, بہت قیمت اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے بزرگوں نے ادا کی ہے. ٹرین کا جس کا یہ ذکر کر رہے ہیں, میں نے بھی پڑھا ہے ہسٹری جو پڑھی اس میں, کہ جس طرح سے ٹرین پہنچی اور جو ساری صورتحال تھی, بڑی جو ہے ہم نے قیمت ادا کی ہے اس آزادی کی. آزادی آسانی سے حاصل نہیں کی ہے. کچھ یاد, کچھ شیئر کریں 14 اگست 1947 کا دن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی واقعی آزادی کا جو قربانیاں دی گئیں وہ بہت بڑی قربانیاں تھیں اور بہت گہری قربانیاں تھیں, اس میں کوئی شک نہیں. اس پہ بہت سارے لوگوں نے لکھا ہے. اب وہ نسل جنہوں نے یہ خود دیکھا وہ تو بہت کم رہ گئے ہیں, اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہماری اس پینل کے اندر یہ موجود ہیں جنہوں نے خود یہ تجربہ ان کو ہوا. لیکن اس بہت کتابیں لکھی گئی ہیں, بہت ساری جو داستانیں ہیں وہ موجود ہیں اور انتہائی المناک ہیں. تو لہٰذا میرا خیال ہے کہ ہم سب کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ 200 سال کی غلامی کے بعد ہمیں آزادی نصیب ہوئی,
اور پاکستان بنانے والے قائد اعظم اور ان کے ساتھی جو تھے ان کی انتھک کوششوں سے اور جو ان کے رہنما تھے فلسفے کے جی جن میں علامہ اقبال سر فہرست ہیں ان کی بھی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے آج کے دن کہ ہمیں یہ آزادی نصیب ہوئی اور ہم ایک آزاد اور خود مختار قوم کی طرح سانس لے سکے اس کرۂ پر اور اس مخصوص جگہ پر جس کو ہم پاکستان کہتے ہیں ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. یہ اس کی تفصیل میں اگر جائیں گے تو داستانیں بہت لمبی ہیں. ان کی بھی جو ہجرت کر کے آئے اور ان کی بھی جنہوں نے یہاں پر ظلم سہا اور جنہوں نے اپنے خاندانوں کو فسادیوں کے ہاتھوں قتل ہوتے دیکھا جو یہاں لوگ موجود تھے. اور پھر جس کا اثار بھی تھا جس طرح جو کچھ ہو سکا اس وقت جو کچھ بس میں تھا وہ مہاجروں کے لیے کیا گیا ان کو بسایا گیا. جو آپ جس کو ویسٹڈ انٹرسٹ کہتے ہیں انگریزی میں انہوں نے مخالفت کی لیکن اس کے باوجود قائد اعظم کے زیر انتظام حکومت جو تھی اور ان کے رفقائے کار کے تحت انہوں نے مہاجروں کو بسا لیا کسی نہ کسی طرح کسی جگہ پر. جو علاقے کے ہوس پرست تھے ان کی نظریں ہندوؤں اور سکھوں کی چھوڑی ہوئی زمینوں پر تھیں اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہاں کوئی آگے مہاجر جو ہے اس کا حق ملے. لیکن بہرحال حکومت نے اس وقت کی حکومت نے اس وقت کے وزراء نے یہ کام کر ڈالا اور پاکستان جس کے بارے میں دشمنوں کا خیال تھا کہ یہ چند ہفتوں چند مہینوں کی بات ہے یہ ختم ہو جائے گا اور یہ خطہ زمین واپس اکھنڈ بھارت میں شامل ہو جائے گا خدا نخواستہ تو وہ تمام ان کی امیدیں جو تھیں وہ ناکام ثابت ہوئیں اور اللہ کے فضل سے پاکستان چل پڑا. نہرو کی سٹیٹمنٹ ہے اور ڈاکٹر جوزف کارمل کی مشہور کتاب ڈینجر ان کشمیر میں درج ہے کہ یہ 15 20 25 زیادہ سے زیادہ 50 سال کی بات ہے یہ خطہ زمین واپس انڈیا میں شامل ہو جائے گا. تو آج ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ نہرو کی پیشین گوئی کو ہم نے ایک قوم کی حیثیت سے باطل ثابت کر دیا. بہت کمزوری میں لیکن ہم سروائیو کر گئے ان 78 سالوں میں اور آج ہم خدا کے فضل سے اتنے مضبوط ہیں کہ کوئی دشمن ہماری طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. بالکل درست. اور ہم آزادی کو انشاءاللہ برقرار رکھیں گے اور ان شہیدوں کے خون کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے جنہوں نے اپنی جانیں اس ملک کو حاصل کرنے میں اور اس ملک کو چلانے میں اور اس ملک کا دفاع کرنے میں قربان کی. اللہ تعالیٰ کی قربانیوں کو قبول فرمائے اور ان کی جذبے کے صدقے میں پاکستان کو قائم رکھے. الہی آمین آمین. بریگیڈیئر صاحب آپ کی جانب دوبارہ آتی ہوں. سردار صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. سردار صاحب ایک جانب تو ہم مارکہ حق کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں پاکستان کی اتنی بڑی تاریخی فتح جو بھارت کو اس نے شکست اس کے نصیب میں لکھی اور صرف 4 دن کی لڑائی تھی اور 4 گھنٹے کے اندر اندر جس طرح سے ان کو ہم نے دھول چٹا دی وہ بھی اپنی جگہ ایک بہت معنی خیز ہے ایک میسیج اگر بھارت اس کو سمجھ سکے. لیکن ساتھ ساتھ ہمارا یوم تجدید بھی ہے یعنی کہ آج ہم نہ صرف اپنے 14 اگست اپنی آزادی کا دن منا رہے ہیں بلکہ ہم اپنی ذمہ داریوں کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہماری ذمہ داریاں بھی ہیں ہمارے ملک کو لے کے. سر سب سے پہلے بات کریں گے 14 اگست 1947 کے حوالے سے آپ کچھ شیئر کرنا چاہیں. جی سردار صاحب آپ سے. جی دیکھیے میں تو پاکستان بننے کے بعد پیدا ہوا ہوں جی 45 کا مجھے نہیں پتا کتابیں پڑھتے رہتے ہیں لوگوں دوستوں. سر اپنی فیلنگ جو بڑوں سے سنی وہ شیئر کر دیں. میرے دادا نے ووٹ کیا پاکستان کے لیے جی اس وقت جب کہ سارا بلوچستان ایک طرف تھا میرے دادا نے ووٹ کیا پاکستان. تو اس کے بعد جب پاکستان بنا ہے تو اس کی بھی خبریں بھی پڑھتے رہے ہم کتابوں میں بھی دیکھتے رہے کہانیاں بھی سنتے رہے. پھر میں 1954 میں پیدا ہوا ہوں جی مجھے
1960 का तो उसके आगे का याद है। तो फिर मतलब वो एक अजीब सी कहानी थी। ये था कि क्योंकि मेरे वालिद ट्राइबल चीफ थे, तो लोग आते जाते थे, बचपन में भी हम सुनते थे। कायद के जो साथी थे, अपना क्या कहते हैं, जाफर खान जमाली और अपने जो विजय साहब थे, नवाब मोहम्मद खान जोगेजई, और भी बहुत सारे थे। तो उनको भी मैंने देखा था अपने वालिद के पास आते हुए। तो स्टोरी तो वही पे जो शुरू होती है, जो 57 से 57 से शुरू हुई, वो जो गदर जिसको कहते थे, उसके बारे में भी हम अब तक क्लियर नहीं है कि किसने किया, क्या किया। तो यहाँ जो कहता है कि मेरी कहानी ठीक है, सही है। अभी मैं सुन रहा था कि अंग्रेज जब आया यहाँ पे, तो उसने सरदारों को पता नहीं क्या क्या दिया जी। कम अज कम मैं एक बहुत बड़े सरदार घराने से ताल्लुक रखता हूँ हिस्ट्री में। अब मैं अपने आप को साबिक नवाब कहता हूँ जी, इसलिए कि मैं अपनाया हूँ। तो लेकिन इतना किस्सा कि अंग्रेज ने किसी अपनी मर्जी से सरदारों को सब कुछ दिया, नवाबों का खिताब भी दिया उनको को कुछ दिया तो और बात है। वरना मैं एक खानदान का बेटा हूँ जी, मुझे पता है कि उन्होंने हमको पीछे कर दिया जी, और अपनी मर्जी के सरदार नवाब बना के ताकतवर करके उनको, जिसको हमारी एस्टेब्लिशमेंट कहती है कि जी 3 ताकतवर सरदार है, बाकी जो ना सरकारी है। मैं लानत भेजता हूँ सरकारी सरदारों पे जी। अगर हमको उसमें डाल दिया अपने मुल्क वालों ने कि भाई ये सरकारी सरदार है। हम सरकारी सरदार नहीं हैं। हम 5000 साल से इस खत्ते में हुक्मरानी करने वाले खानदान से। सरदार साहब, मैं बहुत माजरत चाहूंगी आपको इंटरप्ट करने के लिए, मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है। नाज़रीन, ब्रेक से वापस आते हैं तो सरदार साहब की बात भी कंप्लीट सुनेंगे। और ये सिर्फ पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 तक की मुश्किलात नहीं थी, असल मुश्किलात तो उसके बाद शुरू हुई थी, वो भी जानेंगे करना साहब से एक ब्रेक के बाद। जब सरज़मीं